बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, कौमी असम्बली बन गई, काबीना ने हल्फ उठा लिया। काबीना वाकई में फाल होती हुई नजर आई, लेकिन फिर भी ऑर्डिनेंसेस का सिलसिला अब भी थमा नहीं है। ऐसा मालूम होता है कि वो जमातें जो किसी जमाने में बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमाने में ऑर्डिनेंसेस को तनकीद का निशाना बनाती थी, अब वो जमातें ऑर्डिनेंसेस को सामने लेकर आएंगी और वो जमात जो कि ऑर्डिनेंसेस का सहारा लिया करती थी, अब वो ऑर्डिनेंस के खिलाफ एहतजाज करती हुई नजर आएगी। आज कौमी असम्बली के अंदर वफाकी वजीर कानून आजम नजीर ताड़ा साहब की जानिब से 7 ऑर्डिनेंसेस जो है उनकी मुद्दत के अंदर 120 दिन की तौसी के लिए करारदाद पेश की गई। इसके अंदर पाकिस्तान ब्रॉडकास्ट कॉरपोरेशन का तरमीमी 2023 का जो था मामला सामने आया, पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन, पाकिस्तान पोस्टल सर्विसेज मैनेजमेंट बोर्ड एंड सो ऑन सो फोर्थ। इसके अंदर क्रिमिनल लॉ का मामला भी यकीनी तौर पर सामने था, प्राइवेटाइजेशन कमीशन, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन एपेलेट ट्रिब्यूनल ऑर्डिनेंस और नेशनल हाईवे अथॉरिटी। ये सारे ऑर्डिनेंसेस की 120 दिन की मुद्दत के अंदर तौसीह करने के लिए आज कौमी असम्बली के अंदर जब पेश किया गया तो अपोजिशन की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया। उमर अयूब साहब ने क्या फरमाया, सुने जरा। ये जो इस वक्त खिलवाड़ हो रहा है कि एकदम ऑर्डिनेंसेस आ रहे हैं जिसका इम्पैक्ट है, फाइनेंशियल इम्पैक्ट है, ना हम लोग इसको देख सकते हैं, ना हम लोग स्टडी कर सकते हैं। या तो सारों से सर यहाँ पे वो अंगूठा पैड रखें, इंक पैड रखें, अंगूठा लगवाना है तो वो तो बात ठीक है, या टेकन एज रेड करना है कर लें, पर सर दिस इज नो वे टू रन अ गवर्नमेंट। हम लोग ये ऑर्डिनेंसेस एज इज रिजेक्ट करते हैं। ये ऑर्डिनेंसेस पाकिस्तान को बेचने के लिए है। हम लोग ऑन रिकॉर्ड ये लाना चाह रहे हैं। अब तनकीद करने को कोई ये भी कह सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जमाने में खुद 77 ऑर्डिनेंसेस जारी किए थे सदर आरिफ अलवी के जरिए, और उस टाइम पर भी यह कहा जाता था कि पार्लियामेंट होने के बावजूद भी ऑर्डिनेंसेस पे ऑर्डिनेंसेस आए चले जाते हैं, लेकिन 2 wrongs don't make a right। इसीलिए इस टाइम पर भी ऑर्डिनेंसेस के जरिए पार्लियामेंट को चलाना क्या ठीक होगा या नहीं होगा। असद कैसर साहब ने तो इस पार्लियामेंट को कह दिया कि यह पार्लियामेंट ही नहीं है और अब रास्ता मुज़ाहमत का होगा। सुने, पार्लियामेंट तो अभी पार्लियामेंट नहीं रहा, ये तो मजलिस शूरा नहीं था जो मजलिस हक ने बनाया था, उसी टाइप का कोई चीज बन गई। और जिसने MNA बनना है उसको चाहिए कि वो इलेक्शन कमीशन के साथ जो है ना कोई साजबाज करे, कोई पैसे शैसे दे दे, कोई मिन्नत समाजत करे, या कोई जो रास्ते आपको मालूम है आप भी बन सकते हैं। बिल्कुल कैटेगरिकली वाज़ेह करना चाहता हूँ कि हम मुज़ाहिमत करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी हुकूमत का हिस्सा होते हुए, ट्रेजरी बेंचेस का हिस्सा होते हुए आज इस मौक़िफ़ के ऊपर अपोजिशन का साथ दिया, लेकिन उसके साथ साथ ऑर्डिनेंसेस को पास करने के अंदर भी हुकूमत का साथ दिया। सुने जरा खुर्शीद शाह साहब क्या फरमाते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा। कर रहा हूँ अपोजिशन के साथ कि ऑर्डिनेंस पे हुकूमतें नहीं चलती, ये ऐवान कानून बनाने के लिए है और इस पे कानून के तहत लेजिस्लेशन होनी चाहिए। कानून के तहत लेजिस्लेशन तो होनी चाहिए, लेकिन क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट्स लेजिस्लेशन करने की तरफ तवज्जो भी देती हैं या एक दूसरे की तरफ लान तान ही करती रहती हैं? इस बात पर हुकूमती अराकीन या वो अराकीन जो ट्रेजरी बेंचेस पे इस टाइम पर हुकूमत के साथ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, सिर्फ खुर्शीद शाह साहब नहीं बल्कि बाकी मेंबरान ने भी इस बात की तायीद की। लेकिन दूसरी तरफ से PMLN के वजीर कानून की तरफ से क्या स्टेटमेंट सामने आई, इस हवाले से वो भी सुन लें। नहीं चलेगा। आपने गिरेबान में देखिए, IMF को चिट्ठियां लिखने से, पाकिस्तान के प्रोग्राम्स बंद कराने से मुल्क नहीं चलेगा। ये मुल्क दुश्मनी छोड़ना पड़ेगी आपको। तस्वीरें उनकी ले जो पाकिस्तान से गद्दारी कर रहे हैं, जो पाकिस्तान की मुईशत को डुबोना चाहते हैं, जो IMF को चिट्ठियां लिख रहे हैं। बात करने से पहले पढ़ा करें, पढ़ने के लिए आपके सामने रखा है। रियासत सबकी है, खुदा के लिए मुईशत को चलाने के लिए आप भी अपना रोल प्ले करें, हर वक्त कैदी के पीछे न खड़े हुआ। अब एक तरफ तो कैदी के पीछे खड़े होने का ताना दे दिया, तो दूसरी तरफ अगर मुल्क को चलाना है तो वाकई में मईशत की तरफ, बेहतरी की तरफ जाना पड़ेगा, और मईशत की बेहतरी के लिए मुफाहमत लाजिम व मलजूम है। आते ही प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने मुफाहमत का एक ऑलिव ब्रांच तो दी थी, लेकिन अब वो मुफाहमत किधर गई वो नजर नहीं आती है। आज जो है वो यही बात इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अतातारर साहब की तरफ से की गई कि मुल्क दुश्मन है एक जमात, किस जमात को करार दिया गया वो आपके सामने ही है ऑब्वियसली। सुने जरा। IMF और वर्ल्ड बैंक की बिल्डिंग के बाहर अमेरिका में एहतजाजी मुजाहरा किया है कि पाकिस्तान को इमदाद ना दी जाए, और IMF को क्या कह रहे हैं कि हमारे सियासी लीडर को आजाद किया जाए तब पाकिस्तान को इमदाद दें, वरना पाकिस्तान को इमदाद ना दी जाए और पाकिस्तान के साथ मुआहदा ना तय किया जाए। इनकी माजी की रविश भी यही है, हमेशा मुल्क दुश्मनी की है।
हमेशा मुल्क दुश्मनी की है। एक तरफ हम लोगों को मामलात भी सीएम केपी के और वफाक के अंदर भी कुछ मुल्क दुश्मनी वाले जो है वो इसलिए सुनाई देने लगे थे। बहुत सारे लोग कह रहे थे मुल्क दुश्मनी होगी अगर सीएम और प्राइम मिनिस्टर आपस में लड़ पड़े, हम किसकी तरफ से होगी वो समझ नहीं आ रही थी। लेकिन एक बात तो वाज़ेह हो गई है कि एक तरफ मुजाहमत की बात करने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मफाहमत करना और बैठकर काम करना भी जानती है, ऐसा इमेज आने जरूर लगा है शहबाज शरीफ साहब की सीएम केपी के अली अमीन गंडापुर साहब के साथ मुलाकात के बाद। अगर वाकई में ऐसा है तो ये खुशाइंद है कि वफाक और सूबे मिलकर मुल्क की तरक्की के लिए काम करेंगे। जरा जो डिफरेंस है बॉडी लैंग्वेज में, रवैये में अली अमीन गंडापुर साहब के बिफोर एंड आफ्टर मीटिंग शहबाज शरीफ साहब, वो भी सुने। पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन धांधली की गई है। अवाम का मैंडेट अवाम को वापस दिया जाए, ये हमारा मुतालबा है और ये मुतालबा तब तक जारी रहेगा जब तक हमें हक नहीं मिलता। अगर कोई ये समझता है कि हम अपना हक लेना नहीं जानते तो ये उसकी भूल है। हम हक देना भी जानते हैं, हम हक छीनना भी जानते हैं। असल में वो पीएम जो है ना वो फॉर्म 45 वाला नहीं है ना। असल में फल बर्दारी के लिए मेरे ख्याल में जाना ठीक नहीं है, क्योंकि अभी तक क्लैरिटी नहीं है इस बात की कि वाकई अवाम के मैंडेट से बना है या आरओ से बना है। मेरी पहली मुलाकात थी वज़ीर आज़म साहब के साथ और जाहिर बात है चूंकि हमारा अब हुकूमतें तश्कील हो चुकी हैं तो अब हमारी जो एक मकसद है कि अवाम के मसाइल, हमारे सूबे के मसाइल, लेकिन बड़ा पॉजिटिव रहा। उन्होंने फुल सपोर्ट किया कि ध्यानी कराई और जो हमारे वाजिबात हैं उस हवाले से उन्होंने कहा कि जो वाजिब अदा हमारी वो हमारे सूबे का हक है वो इंशाल्लाह वो अदा करेंगे। और हमने भी ये कहा कि हमें पता है कि पाकिस्तान के माशी हालात वो नहीं है तो हम भी कोई ऐसी डिमांड नहीं करेंगे कि जो पॉसिबल ना हो यहाँ पे। अगर वाकई में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ मुफाहमत की पॉलिसी में किसी तरीके से सक्सेसफुल हो जाते हैं तो ये वाकई में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी उनके प्रीमियरशिप प्राइम मिनिस्टरशिप के दौर में। ये एक वाकई में बड़ी खबर होगी। लेकिन दूसरी तरफ मुफाहमत की बात कर रहे हैं तो एक इत्तेहाद बना, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, दोनों इकट्ठे हुए, लेकिन उसके अंदर कुछ दरारें पड़ती हुई नजर आ रही हैं। इस टाइम पर शहर इख्तदार में सबसे ज्यादा गर्दिश करने वाली खबर यही है कि क्या हो रहा है जो मरवत साहब ने कह दिया। शेर अफजल मरवत साहब अक्सर औकात जो बात किया करते हैं वो सच साबित हो जाती है। सुने जरा उन्होंने क्या फरमाया। ये दो गलत फैसले हैं। पहली गलती, बड़ी गलती तब हुई जब खान साहब ने हमें हिदायत की कि शेरानी साहब की पार्टी के साथ जो है आप अलायंस करें और अगर किसी सूरत में बल्ला हमसे जाता है तो हमारे पास अल्टरनेटिव शेरानी साहब की पार्टी की शक्ल में रहे। जब ये हतमी हो गया तो अचानक 3-4 दिन के बाद उसकी पार्टी का पता खट गया और बल्लेबाज जो है वो सामने आ गया। दूसरी बड़ी गलती का इर्तिकाब उस वक्त हुआ जब वादतुल मुस्लिमीन के साथ शमूलियत का फैसला हुआ और ये बात जो है मीडिया के साथ शेयर भी की गई। फिर अचानक जो है वो ये फैसला हुआ कि जी हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत करते हैं। 80 से ज्यादा सीटें जो है वो हम इन गलत फैसलों की वजह से लूज कर गए। इसी हवाले से डिस्कशन करने के लिए पहले सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब, जो कि इस टाइम पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबर पार्लियामेंट है। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आपने ज्वाइन किया। इससे पहले कि मैं सवाल आपकी तरफ लेकर आऊं, मैं साहिबजादा हामिद रजा साहब का ट्वीट आपके सामने रखना चाहूंगी। वो कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त अपने मामलात घर में ही हल करें तो बेहतर है और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का फैसला इमरान खान ने किया था, मेरी तरफ से कोई दरखास्त नहीं की गई थी। इंतखाबी निशान से लेकर मखसूस नशिस्तों तक मेरे पास बताने को बहुत कुछ है। अगर मैंने भी टॉक शोज के अंदर बात करना शुरू कर दी तो बहुत सारे लोगों की शक्ल जो है वो दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। मेरी कमिटमेंट इमरान खान के साथ है और हमेशा रहेगी। मैं फजूल की मीडिया पब्लिसिटी के लिए इमरान खान का बुरा नहीं सोच सकता, सिर्फ इसीलिए खामोश हूं। हिदायत लेकर फूट मत डलवाएं। अली मोहम्मद खान साहब, ये जो एंड वाला स्टेटमेंट है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। हिदायत लेकर फूट मत पड़वाएं। वो डायरेक्ट इल्जाम लगा रहे हैं शेर अफजल मरवत साहब पे कि वो किसी से हिदायत ले रहे हैं। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा मरवत साहब किससे हिदायत ले रहे हो सकते हैं? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सबसे पहले तो आपकी इजाजत से आज ये यूनानिमस रेजोल्यूशन हम सब ने जो पास की पार्लियामेंट में, उस पर मैं बात करना चाहूँगा। गजा के हक में तमाम पाकिस्तानी कौम, हमारा मैसेज जाना चाहिए फ़लस्तीन के तमाम मुसलमानों को कि पाकिस्तानी मुसलमान, पूरी दुनिया के मुसलमान, पूरी दुनिया के अमन पसंद और इंसानियत पसंद लोग, चाहे वो जिस भी मजहब के साथ हों, वो गजा के मुसलमानों के साथ हैं, गजा के इंसानों के साथ हैं। जो जुल्म उनके साथ रवा है, इंसानियत उसको देख के शर्म आ गई है। तो हम सब उस पर एक यक जबान खड़े हैं। और आज 15 मार्च वैसे भी एंटी इस्लामोफोबिया डे है, जो हमारी दौरे हुकूमत में यूनाइटेड नेशन से हमने मंजूर करवाया था कि इस्लाम के खिलाफ जो दुनिया में प्रोपेगेंडा होता है, इस्लाम अमन का मजहब है। जहां तक आपके सवाल का ताल्लुक है,
دیکھیے سب سے پہلے تو میں صاحبزادہ صاحب کی تعریف کرنا چاہوں گا. ان کو ہم نے اتنے مشکل حالات میں بڑا جو ہے ثابت قدم پایا. عمران خان صاحب کے حلیف بھی ہیں, ہماری جماعت کے سپورٹ سے پاس بھی ہوئے ہیں کیونکہ انہوں نے تحریک انصاف سے الیکشن لڑا, لیکن جب ضرورت پڑی تو انہوں نے اپنی جماعت پوری آفر کی, بلکہ یہاں تک کہا کہ اگر آپ نے چیئرمین بھی تحریک انصاف سے لگانا ہے اس کے لیے بھی تیار ہوں. تو میں ہر طرح سے صاحبزادہ صاحب کو اپریشیٹ کرتا ہوں, ان کو یقین دلاتا ہوں کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. میڈیا میں کوئی باتیں ایسی کوئی دوست اگر کر بھی دیں تو کوئی ان کی الول کوئی ان کی ایسی نہیں ہوتی, میلس نہیں ہوتا. سو علی محمد خان صاحب, سوری I'm cutting you short. تو آپ فرما رہے ہیں کہ بیسکلی کہیں کسی سے بھی کوئی ہدایات نہیں لے رہے مروت صاحب. could be a slip of tongue, could be a mistake, لیکن ہمیں پتہ ہے مروت صاحب جو بھی بات کر رہے ہیں آج کل یا تو سچ ثابت ہو جاتی ہے, کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی اس کے اندر کوئی ٹھوس حقائق ہوتے ہیں. علی صاحب دیکھیے مروت صاحب بھی ہمارے جماعت کے وکیل بھی ہیں, اب ایم این اے بھی الیکٹ ہو گئے ہیں اور سب کو پتا ہے کہ وہ ایگریسو پالیٹکس کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جماعت کے اندر کے ایشوز ہیں, اندر ہی اس کو کوئی خاص مسئلہ ہے بھی نہیں. کل کور کمیٹی میں خود بھی تھا تو کوئی ایسا ایشو میری نظر میں تو نہیں ہے. آج بھی ہماری پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ ہوئی اور اصل تو فوکس ہمارا آج محترم بلال اعجاز صاحب جو ہمارے ایم این اے ہے گجرانوالہ ان پہ تھا, اور آج ہم نے اس پہ احتجاج بھی کیا کہ وہ جیتنے کے 1 مہینے بعد ریکاؤنٹنگ میں ڈبل سٹیمپنگ کر کے ان کے بیچارے کی سیٹ ضائع کی جا رہی ہے. تو اگر اس طرح سے یہ سلسلہ چل پڑا تو یہ تو پھر کوئی چیز بھی محفوظ نہیں رہے گی, کیونکہ کون سا ایم این اے ہے جو مہینے بعد جا کے اپنے بیلٹ پیپرز کو چیک کرے گا کہ اس میں کس نے مکسنگ تو نہیں کی, ڈبل سٹیمپنگ تو نہیں کی. ہم تو ان ایشوز پہ ہمارا یہ بات آپ کی بڑی امپورٹنٹ ہے علی صاحب, یہ بات آپ کی بہت امپورٹنٹ ہے کہ پہلے مخصوص نشستوں کی بات تھی, اب تو اصل نشستوں کی طرف بھی معاملہ ذرا دھجکے لگ رہے ہیں پی ٹی آئی کو. لیکن اسی پہ بھی میں ایک بات کروں آپ کی وجہ سے, آپ نے جی جو میں اسی طرف آ رہی ہوں. جی فرمائیے. جی جن دنوں یہ ڈسکشن ہو رہی تھی اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ جب ہمارا بلے کا نشان لے لیا اور ہمارے دوست ہم سب آزاد امیدوار کے طور پہ پاس ہو گئے تو 2 بڑے ایشوز آ رہے تھے. ایک ریزرو سیٹس کا جس میں خواتین کے مائنورٹیز کے سیٹس ہیں, اور دوسرا کہ اگر ہمارے لوگ اوپن رہتے ہیں اور ان پہ, کیونکہ جب آپ ایک جماعت میں ہوتے ہیں تو آپ پہ ڈیفیکشن کلوز لگتی ہے, پھر آپ مجبور نہیں کیے جا سکتے کسی بھی جماعت میں, یا اگر خوشی سے بھی جانا چاہیں تو نہیں جا سکتے, آپ پہ ڈیفیکشن کلوز لگتی ہے فلور کراسنگ کی. تو اپنے ممبران کی حفاظت کے لیے, کیونکہ یہ خدشات تھے کہ ان پہ پریشرائز وہ ہوں گے, کوئی کسی بھی طریقے سے ان کے فلور کراس نہ کرا دیا جائے, تو ایک جماعت میں جانے کا بنیادی مقصد یہ تھا. بہت سے آپشن تھے, جماعت اسلامی کا بھی تھا, شیرانی صاحب کا بھی تھا, MWM کا بھی تھا, SIC کا بھی تھا, 1-2 جماعتیں اور بھی ہیں جن کا میں ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھتا, لیکن ان کا بھی تھا. اور خان صاحب کی اجازت سے سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ ہوا, اور اس وقت بھی ہمیں اس کا احساس تھا کہ شاید ہمیں یہ فوری سیٹیں نہ ملے, ہمیں عدالت میں جانا پڑے گا. بہرحال یہ ایک جدوجہد ہے, اس میں ہم اپنا کردار ادا کریں گے. میں پھر بھی اپریشیٹ کرتا ہوں سنی اتحاد کونسل کے صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو کہ انہوں نے مشکل وقت میں خان صاحب سے اپنی دوستی جو ہے وہ نبھائی ہے. اچھا علی صاحب, آپ تھوڑی دیر پہلے فرما رہے تھے کہ کل آپ کور کمیٹی کی جو ملاقات تھی اس کے اندر موجود تھے. تھوڑی دیر پہلے بیرسٹر علی ظفر نے بھی یہی کہا کہ کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوا, کوئی تلخ کلامی نہیں ہوئی, کوئی جو ہے وہ ڈفرنس آف اوپینین نہیں ہوا. لیکن عاطف خان صاحب نے کچھ مختلف پکچر پینٹ کی تھی کل. انہوں نے کہا تھا کہ کچھ اختلافات باقاعدہ طور پر کور کمیٹی کی ملاقات میں بھی پائے جاتے ہیں. تو صورتحال اصل میں اختلافات والی کن نکات پہ ہے, کن معاملات پر ہے؟ دیکھیں دونوں باتیں اپنی جگہ پہ صحیح میں سمجھتا ہوں. ڈفرنس آف اوپینین کو اختلاف نہیں کہہ سکتے, ڈفرنس آف اوپینین ہی تو زندہ جماعتوں کا حصہ ہوتا ہے. کسی بھی جماعت کے اندر ایک اسٹرانگ ڈیبیٹ ہوتی ہے, اگر اسٹرانگ ڈیبیٹ نہ ہو پھر تو ڈکٹیٹرشپ ہو. تو خان صاحب کی موجودگی میں بھی ہم بڑے آرگومنٹس کرتے تھے, تو پرو اینڈ کانٹرا آرگومنٹس کا آنا اور اس سے ایک نتیجے کی طرف جانا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اختلافات ہیں. ہر کسی کا اپنا اوپینین ہوتا ہے اور اس کے بعد اس پہ ایک فیصلہ سازی ہوتی ہے. تو کسی بھی اختلاف کی یا کسی افراتفری کی یا کسی لڑائی کی میں فوری اس تاثر کو میں رد کرتا ہوں. باقی کور کمیٹی میں ڈسکشن ہمیشہ ہماری ہیٹڈ ڈیبیٹس ہوتی ہیں, اسی کے نتیجے میں تو یہ پارٹی جو ہے یہ چل رہی ہے آگے, کیونکہ یہاں ڈکٹیشن پہ تو پارٹی نہیں چلتی, سب اپنی اپنی رائے دیتے ہیں اور اس کے بعد اتفاق سے ایک فیصلہ کر لیا جاتا ہے. اچھا ویسے جو لوگ چھوڑ گئے ہیں وہ ذرا اس بات سے اختلاف کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ کسی کی بات نہیں سنی جاتی تھی, صرف ایک ہی شخص کی بات سنی جاتی تھی اور کسی کی بات نہیں سنی جاتی تھی. نہیں یہ میں اس سے مجھے کہنے دیجئے, خان صاحب کی طرف ان لوگوں کا اشارہ ہوگا جو لوگ چھوڑ کے گئے ہیں. آج تک میں ان کے خلاف میں نے کوئی غلط بات نہیں کی. ان کو صرف اتنا کہنا چاہوں گا 2 باتیں. جس جماعت اور جس لیڈر کی وجہ سے انسان کو عزت ملے,
چاہے چھوڑ بھی جائیں تو ایک احترام کا رشتہ رہنا چاہیے، نمبر 1۔ نمبر 2، خان صاحب کے ساتھ جب ہماری ڈسکشن ڈیبیٹ ہوتی تھی تو لیڈر ہے، کچھ باتیں ان کی بھی مانتے تھے، لیکن بہت سی مثالیں میں آپ کو دے سکتا ہوں جس میں ہم نے اپنی بات ان سے منوائی اور انہوں نے ہماری بات مانی۔ میں ایک ایگزامپل دوں گا کیونکہ زیادہ ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس۔ 2013 میں صدر کا جب الیکشن ہو رہا تھا تو ایک اوپینین یہ تھا کہ ہم بوائیکاٹ کریں، دوسرا یہ تھا کہ نہیں ہم الیکشن میں جائیں۔ میرا اوپینین یہ تھا اور الوی صاحب کا کہ نہیں ہمیں الیکشن لڑنا چاہیے، چاہے ہماری 35 سیٹیں، اس وقت ہماری 35 تھی۔ ہمارے پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ اس وقت جسٹس ولی الدین تھے، آج سے 11 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، اور نون کے مرحوم ممنون حسین صاحب تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ اور خان صاحب نے پھر اپنا اوپینین جو ہے وہ ہمارے اوپینین کے ساتھ کیا اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم الیکشن میں جاتے ہیں۔ ویسے علی محمد خان صاحب کاش ایسے اوپینینز جو ہے نا وہ بزدار صاحب کے میٹر کے اندر، محمود خان صاحب کے میٹر کے اندر اور بہت سارے معاملات میں جب حکومت میں آئے تو مانے جاتے، انکلوڈنگ آپ کو سامنے لے کر آنا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ٹکٹ کے ٹائم پر 2018 کے اندر بڑے مسئلے ہوئے تھے آپ کے لیے بھی، لیکن ذرا نشستوں کی طرف آتے ہیں۔ اب مخصوص نشستوں کے مسئلے تو پڑے ہی ہوئے ایک بات کر دوں میں آپ کو؟ جی بالکل، کامنٹ۔ You always learn from your past and it's very easy to be wise in the hindsight کہ پیچھے مڑ کے اب دیکھیں کہ ایسا نہیں ہوتا ویسا نہیں ہوتا۔ in the heat of the moment جب آپ عین میدان جنگ میں ہوتے ہیں یا عین میدان عمل میں ہوتے ہیں، یہ والا لفظ ٹھیک ہے کہ جنگ والے لفظ سے ویسی ذرا افراتفری نہ پھیل جائے، تو میدان عمل میں آپ جب فیصلے کرتے ہیں بعض فیصلے دیر پا ہوتے ہیں، آگے مستقبل میں وہ صحیح نکلتے ہیں، بعض غلط ہوتے ہیں۔ تو اگر ساری فیصلے صحیح ہونا شروع ہو جائیں تو پھر دنیا جنت نہ بن جائے، تو غلطیوں سے آپ سیکھتے ہیں۔ ویسے اگر واقعی میں if you learn from your past mistake تو 2013 کے اندر پارٹی کی بات سنی جا رہی تھی اور 2018 کے اندر ڈٹ گئے کہ نہیں اب بات نہیں سننی، اب وہ کرنا ہے جو میں نے کرنا ہے۔ بہرحال اب نشستوں کی طرف بھی بڑھتے ہیں۔ وہ نشستوں والی بات علی صاحب، کیونکہ اس ٹائم پر مخصوص نشستوں کے مسئلے اپنی طرف، لیکن اب جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے بہت سارے صحافیوں نے یہ خبر بھی دی تھی کہ 10 نشستیں ایسی ہیں جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف گر جائے گی، یعنی جیتی ہوئی نشستیں ان کے ہاتھوں سے نکل جائے گی، اور یہ سلسلہ اب شروع ہو گیا ہے۔ ہم نے دیکھ لیا، آپ نے گجرانوالہ والی بات بھی کر دی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں نہ آپ کو پشاور ہائی کورٹ سے کوئی ریلیف مل رہا ہے، نہ آپ لوگوں کو ری کاؤنٹنگ کے اندر کوئی ریلیف مل رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے آنے والے جو کچھ ہفتے، مہینے، سال اور زیادہ مشکلات کا سامان لے کر آ رہے ہیں۔ دیکھیں جو پارلیمانی سیاست صرف کرنے آئے ہیں، جو حلقے کی سیاست کرنے آئے ہیں، جو بس پاس ہو گئے اور اس کے بعد ہم آرام سے بیٹھ کے 5 سال اقتدار میں اپوزیشن میں ہم پروٹوکول کے مزے لیں یا ایک پوزیشن انجوائے کریں، میں ان لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں اب بھی اگر کوئی اپنا راستہ جدا کرنا چاہتا ہے کر لے۔ میں یہ نہیں سجیسٹ کر رہا کہ ہم کوئی لڑائی کے لڑنا چاہتے ہیں، لیکن ہم ایک جدوجہد میں ہیں۔ تحریک انصاف تحریک ہے، اٹس اے موومنٹ فار رول آف لا۔ اس میں مشکلات آئیں گی، یہ تو ابھی حال ہی کی بات ہے۔ 2013 سے علی محمد اور میرے جیسے بہت سے لوگ چیئرمین صاحب کے ساتھ، ہم خان صاحب کے ساتھ تحریک میں ہیں، ایک جدوجہد ہے، ہم ان مشکلات سے نہیں گھبراتے۔ اس سے بڑی مشکل کیا ہوگی کہ امت مسلمہ کا لیڈر ہمارا چیئرمین جو ہے وہ گولیاں کھا کے جیل بیٹھا ہوا ہے، اور اس وقت ہماری آدھی سے زیادہ جماعت چھڑوا دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی دیکھیے کہ ہماری خواتین کی سیٹوں پہ چینا جپٹی جاری ہے، جیسے تاتاریوں کا حملہ ہو چکا ہے، جیسے کہ خدا نہ خواستہ یہ مال غنیمت ہے۔ اور بھائی 3 کروڑ ووٹ لینے والی جماعت ہے ہماری، 3 کروڑ کے قریب ووٹ ہیں، 2.25 کروڑ، ان کا حق نہیں ہے کہ ان کی خواتین اسمبلیاں میں آئیں۔ آپ نے اس پہ ہماری ہی سیٹوں پہ اپنی خواتین کو، وہ بھی ہماری بہنیں ہیں جنہوں نے آج غلط کے پی کے اسمبلی میں وہ بہنوں والا حال نہیں لگا مجھے علی محمد خان صاحب، آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی۔ ایک منٹ مکس نہ کریں چیزوں کو، ایک آرگومنٹ کو پورا ہونے دیں۔ کے پی کے آپ بہنیں کہہ رہے ہیں نا، I appreciate what you have said. I wish every parliamentarian said that. ایک چیز میں آپ دوسرا جب ڈال دیتی ہیں تو وہ پھر چیز ذرا غلط ہو جاتی ہے۔ مجھے اس کو کمپلیٹ کرنے دیجیے، آپ کا سوال بڑا اہم ہے کہ اس میں کیا ہوگا۔ دیکھیے ہم ایک جدوجہد میں ہیں، مشکلات کا ہمیں سامنا ہے، لیڈر ہمارا غلط کیسوں میں اندر ہے، ایسے کیسز ان پہ بنائے گئے جس میں پھانسی عمر قید کی سزائیں جو ہوتی ہیں، حالانکہ وہ آدمی اس وقت صرف اس وجہ سے جیل میں ہے کہ اس نے بڑی طاقتوں کو نوکا ہے، اس نے پاکستان کی حقیقی آزادی کی بات کی ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیے جو آپ نے بات کی نا گجرانوالے کی، ہمارے بلال اعجاز صاحب کی، ان کا بھی بتا دوں، وہ 7,000 سے جیت چکے تھے، 1 مہینے بعد ری کاؤنٹنگ ہوئی اور 10,000 کے قریب ووٹ ریجیکٹ کرائے گئے وائلڈ ووٹس میں سے، اور وہ سارے کے سارے پی ٹی آئی۔ کیا گجرانوالے کی عوام خدا نہ خواستہ ان کو ووٹ ڈالنا نہیں آتا؟ بالکل آتا ہے، اور صرف پی ٹی آئی کے ووٹ کیسے ریجیکٹ ہو گئے؟ اس میں آپ کے لیے ایک سوال ہے، بلکہ آپ کی وساطت سے تمام ارباب اقتدار کے لیے، کہ اگر ایسا کرنا شروع کر دیا
کہ الیکشن کے بعد آپ مہینے بعد ڈبے کھولیں, اس میں غلط آپ نے بیلٹ پیپرز ڈالے ہوں اور اس میں آپ نے ڈبل سٹیمپنگ کی ہو, پھر تو کوئی ویراسٹی نہیں رہ جائے گی, پھر تو یہ سارا ویسے ویراسٹی پاکستان کے انتخابات کی ویسے بھی نہیں ہوتی تھی. لیکن ندیم محمد خان صاحب, لیٹ می موو فارورڈ. آپ نے فرمایا کہ بہت بڑی بڑی قوتوں کو آپ کے بانی تحریک انصاف روک کے بیٹھے ہوئے. کے پی اسمبلی کے حوالے سے آپ نے ایک بات کی, اس پہ مجھے بولنے دے, ایک لائن بولنے دے. دیکھیے جن لوگوں نے ادھر غلط رویہ رکھا ہماری اس بین سے, چاہے اس کا تعلق نون لیگ سے وہ خاتون کا کیوں نہ, بہت غلط ہے, پشتون روایات کے خلاف ہے. وہاں بیٹھے اسپیکر کو ان کو روکنا چاہیے تھا, کیونکہ جتنی بھی انہوں نے احتجاج کرنا تھا, جو بھی کوئی غلط رویہ تھا, ہمارا کلچر نہیں ہے خواتین کو ابیوز کرنا, یا پنجاب کا بھی نہیں ہے, سندھ کا بھی نہیں ہے, یہ صرف پشتونخوا کی بات نہیں ہے. جنہوں نے غلط کیا ہے میں اسٹرانگلی اس کو کنڈیم کرتا ہوں. ہمیں بہت برداشت سے کا مظاہرہ کرنا چاہیے. میں مانتا ہوں علی صاحب, I'm very glad to hear that. غلط کیا, میں مانتا ہوں کہ خاتون کا رویہ اس کو غلط تھا, اس طرح احتجاج کرنا چاہیے تھا, لیکن اس کا ریسپانس جو ہے وہ کسی بھی طور پہ پشتون آدمی کو ان کو زیب نہیں دیتا. اسٹرانگلی کنڈیم. چلیں, I'm glad you're condemning it because جو کے پی کے اسمبلی میں ہوا تھا, that has left a very very dark mark in the history of politics as well. پاکستان کی ہسٹری 90 سے آگے بڑھی تھی اور اب وہی والی حرکتیں دوبارہ سٹارٹ ہو گئی. بہرحال آپ نے فرمایا کہ بانی پاکستان تحریک انصاف بڑی بڑی قوتوں کو روکے بیٹھے ہیں, وہ امت مسلمہ کے لیڈر ہیں. آپ نے فرمایا کہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ جان قربان کرنے کو یا لڑنے مرنے کو یا کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں. That is what you have said so far. بہت سارے اور پروگرامز کے اندر بھی میرے آپ پہلے یہ بات کرتے رہے ہیں, لیکن بڑی بڑی قوتوں کو فی الحال یہ کہا جا رہا ہے ان کے دفاتر کے باہر احتجاج کر کے کہ پاکستان کو پیسے دینے ہیں تو کڑی شرطیں رکھنی پڑیں گی, پاکستان کو پیسے ایسے نہیں دے دینے ہیں, اس حکومت کو پیسے نہیں دینے, اس حکومت کو پیسے دینے ہیں جو آپ لوگوں کو پسند ہے. یہ کیسی بڑی بڑی قوتوں کو روکنا ہوا علی محمد خان صاحب پاکستان کو بچانے کے لیے؟ یہ تو پاکستان کی بربادی کا سامان ہو گیا. اکانومی پہلے کس حال میں ہے وہ آپ کے سامنے, غریب کس حال میں وہ بھی آپ کے سامنے, اور یہ کر رہی ہے پی ٹی آئی. آپ نے تو پورا چارج شیٹ پیش کر دی. اس پہ میرے پاس بڑا شارٹ, بڑا وہ شیخ رشید صاحب اللہ ان کو زندگی دے, ان کا وہ جو کہتے تھے نا کہ اسمارٹ سویٹ اینڈ بڑے شارٹ جواب ہے اس پہ. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے, جو بڑی طاقتوں کو جواب تھا, جواب روز روز نہیں دیا جاتا, روز روز تاریخ رقم نہیں کی جاتی, روز روز نہ سن 47 ہوتا ہے, روز روز نہ سن 65 ہوتا ہے. عمران خان نے ایک جواب دیا تھا اور وہ انشاءاللہ ان کی نسلوں کو بھی یاد ہو. لوگ ہیں ان کے اپنے جذبات ہیں اور وہ پاکستان سے محبت کا اظہار اور جو ظلم ہوا ہے اس پہ احتجاج کا اپنا اپنا طریقہ وہ اختیار کرتے ہیں. آپ 100% چیزوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اگر کسی نے احتجاج کیا ہے اپنی بساط کے مطابق پاکستان کے حق میں اور ظلم کے خلاف, ان کو اس کا حق نہیں ہے. سو آپ ان کے احتجاج سے اگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری؟ آفیشیل موقف آپ کو اسلام آباد میں ہمارے جو آفیسز ہیں وہاں سے, ہمارے سیکٹری انفارمیشن سے اور ہماری کور کمیٹی کے اعلامیے سے آپ کو آفیشیل موقف آئے گا. ایسے تو ہمارے ہزاروں کارکن ہیں اور لاکھوں لوگ جو ہیں وہ ٹویٹر اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ بیٹھے اپنا احتجاج کر رہے ہیں, اپنا موقف پیش کر رہے ہیں. ہر کسی کا جواب تو ہم نہیں دے سکتے. وہاں جو احتجاج ہوا ہے وہ اس لیے ہوا ہے کہ انہوں نے اپنا ایک موقف رکھا ہے کہ بھی پاکستان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں آپ اس پہ ضرور یہ دیکھیے کہ آپ کے ملک سے جو ہے ایک کام ہوا. اچھا, لیکن آپ ان کے احتجاج سے اگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں علی محمد خان صاحب؟ کیا رجیم چینج جو ہے وہ نہیں ہوا تھا؟ آپ اگری کرتے ہیں؟ ڈونلڈ صاحب نے کس کو حکم دیا تھا؟ آپ اگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ وہ تو وہاں چلے گی نا, انویسٹیگیشن چلے گی, وہ امریکہ چلا رہا ہے انویسٹیگیشن, اس کے اندر ڈونلڈ بھی آئیں گے. لیکن آپ اس احتجاج سے اگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں کیسے موقع کے اوپر؟ کیونکہ آپ نے یہ تو کہا نا کہ خط لکھا گیا, خط کے اندر کہا گیا کہ پہلے انتخابات کی لیجیٹمیسی کو دیکھا جائے, انتخابات کی لیجیٹمیسی کو دیکھ کر اس حساب سے آگے پھر شرائط رکھی جائیں, اور آئی ایم ایف نے اس کو ریجیکٹ کر دیا, اس خط کو ریجیکٹ کر دیا کہ گورنمنٹ سے میٹر چلے گا, کسی سیاسی جماعت سے نہیں چلے گا. ایسے میں اب یہ احتجاج ہوتا ہے, آپ اس سے اگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اسلام آباد کی جو کور کمیٹی ہے ابھی تک اس کے اندر اس معاملے کو ڈسکس کیا گیا یا کوئی بات ہوئی؟ کیا لیڈران نے اس کے اوپر کوئی موقف اپنایا یا نہیں اپنایا؟ دیکھیے میں دوبارہ آپ کو عرض کروں کہ جہاں تک اس معاملے کا تعلق ہے اس پہ تو خیر کور کمیٹی میں کوئی ڈسکشن ابھی تک نہیں ہوئی. کور کمیٹی ہماری تقریباً ہفتے میں 1 بار تو ملتی ہے, 2 بار بھی ملتی ہے, تو اس کو جب آئے گا آفیشیل موقف اس پہ آ جائے گا. لیکن کیا آپ پاکستانیوں کو جو ہمارے اوورسیز ہیں, جو ہماری طاقت ہیں, جو پاکستان کی معیشت چلانے کا بہت بڑا ذریعہ ہے, کیا آپ ہم ان کو اس حق سے محروم کر دیں کہ پاکستان کے بارے میں جو کوئی اچھا سمجھتے ہیں وہ نکل کے اس کا اظہار نہ کریں؟ اس میں 100% ان کی باتوں سے آپ ایگری نہ کریں. ہم بھی ایگری نہیں کرتے, بہت سی چیزوں میں ہو سکتا ہے وہ غلط ہو, لیکن ان کے جذبے کی توہین کرنا یا ان پہ یہ کوشچن مارک کرنا کہ کیوں انہوں نے آواز اٹھائی. یہاں پہ تو ایک وقت ایسا تھا کہ آپ بات تک نہیں کر سکتے. اس وقت اوورسیز سے آواز آ رہی تھی,
ओवरसीज पाकिस्तानी के अच्छा, अली मोहम्मद खान साहब, और आपने ये मौक़िफ़ आपने पहले भी दिया। एक मिनट, और आपने एक्स एसएपीएम डॉक्टर गिल साहब की भी बात की। मैं ये भी कहना चाहूंगा कि वो आदमी पाकिस्तान की मोहब्बत में पाकिस्तान आया था। करना चाहते हैं, Let me move उनको forward. appreciate करना Let me चाहिए, move forward. और उसको गलती हो भी आपके हम नाम का सवाल करना है अली देनी मोहम्मद चाहिए। खान साहब, मुझे जरा मूव फॉरवर्ड करने दें, मेरे पास 1 मिनट रह गया है। किसी को भी कानून को हाथ में नहीं लेने दिया जा सकता, खा वो पीटीआई से हो, पीएमएलएन से हो, पीपल्स पार्टी से हो, कानून तो बड़े और एट द सेम टाइम। अच्छा, मुझे आपके हम नाम का सवाल करने दीजिएगा। अली अमीन गंडापुर साहब की बहुत शदीद स्टेटमेंट्स आई, और आपको पता है कितना सख्त मौक़िफ़ उन्होंने अपनाया जब वो चीफ मिनिस्टर बने। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात होती है। क्या हम अब केपीके में और वफाक में जो एक तनाव की कैफियत बनते हुए नजर आ रही थी, उसको रिड्यूस होते हुए देखेंगे? एक तरफ मुजाहमत, दूसरी तरफ मुफाहमत भी चलेगी? नहीं, इसको इस तरह से नहीं रहना चाहिए। देखिए, हमारे असल में टेलीविजन की और सोशल मीडिया की दुकान जो है वो लड़ाई पे चलती है। उन्होंने जो बात की थी एग्जैक्टली वही किया जो उन्होंने की थी। उन्होंने ये कहा था कि इस हुकूमत को हम जायज हुकूमत नहीं मानते, हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे, सियासी मौक़िफ़ हमारा वही है जो पहले दिन है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के जो हुकूक हैं, हमारे जो सूबे के आबी वसाइल हैं, जो महसूलात हैं, जो रियासती उमूर हैं, उस पर हम कोऑर्डिनेशन करेंगे ताकि हमारी सियासी इख्तिलाफ का नुकसान हमारे खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को या पाकिस्तान को ना हो। तो मैं समझता हूं कि गंडापुर साहब ने बड़ा मैच्योर रिस्पॉन्स दिया है। तो खान साहब की हिमायत से गए प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात करने? अली अमीन खान, जो उनको जानते हैं, इमरान खान साहब के पुराने सिपाही हैं, और वो कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकते, करने का सोच भी नहीं सकते जिसके पीछे इमरान खान ना खड़े हो। राइट, बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक वापस आएंगे एंड विल कंटिन्यू द डिस्कशन। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अली मोहम्मद खान साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की। हमारे साथ कमर दिलशाद साहब मौजूद हैं जो कि साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, केयर टेकर सेटअप पंजाब में इंपॉर्टेंट किरदार अदा किया, आपने देखा भी था। सरवर बारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वेरी सीजन्ड एनालिस्ट हिमसेल्फ एज वेल। बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने ज्वाइन किया। कमर दिलशाद साहब, सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगी, एक तो ये ऑर्डिनेंसेस की फैक्ट्री वाला जो मामला है ना, ये पिछली गवर्नमेंट के अंदर भी था। 77 ऑर्डिनेंसेस इशू किए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में। अब ये हुकूमत आई है, नई हुकूमत आई है, पार्लियामान है, मेजॉरिटी है, इतनी सारी जमातें हैं, फिर ऑर्डिनेंसेस की तौसीह, अब लेजिस्लेशन की तरफ कब आना है हम लोगों ने? इसमें सबसे बड़ी बात ये देखना पड़ेगा कि जो आज 7 ऑर्डिनेंस आए हैं, ये केयर टेकर गवर्नमेंट की तरफ से थे। लाजिम बात है, केयर टेकर गवर्नमेंट भी रही है तकरीबन 7-8 महीने, तो उन्हीं के दौर में ये केयर टेकर गवर्नमेंट के जमाने में आया है। तो पहले तो हमें नजर ये नहीं आया कि केयर टेकर गवर्नमेंट ने भी अपने इख्तियारात से बढ़कर काम किए हैं, जो उनके दायरा कार में नहीं आता था। जो हमारा आर्टिकल 224 ये कहता है कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट ने डे टू डे मसले हल करने हैं, रोजमर्रा की मसाइल, ताकि इंतजाम चलता रहे और कारोबार हुकूमत का मुंजमद ना हो। अब ये ऑर्डर्स जारी करना, इस तरीके से अपॉइंटमेंट करना, ये उनके दायरा कार में नहीं। लेकिन उनका दायरा कार बढ़ाया भी तो गया था ना अमेंडमेंट करके, कमर दिलशाद साहब, सेक्शन 35A इफ आई एम नॉट रॉन्ग ऑफ इलेक्शन रूल्स, इलेक्शन एक्ट। इलेक्शन कमीशन ने कई खत भी लिखे हमको कि आप अपने दायरा कार में रहें। अच्छा, कमर साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट। ये क्योंकि आप बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं और आप केयर टेकर सेटअप का हिस्सा रहे हैं, तो आप ये बात जो फेडरल केयर टेकर सेटअप के बारे में कर रहे हैं कि उन्होंने अपने जो राइट्स थे और ड्यूटीज थे उनसे बढ़ के काम करने की कोशिश की है, दायराकार से तजावुज की है, क्या पंजाब केयर टेकर सेटअप के बारे में भी आप यही कहेंगे? नहीं, पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से एक ऑर्डिनेंस जारी हो रहा था। कमर दिलशाद साहब से रिकनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। साहब, एक तो ऑर्डिनेंसेस जारी करना, लेकिन जो इंटरेस्टिंग चीज हमें नजर आई है वो ये कि ट्रेजरी बेंचेस के अंदर ऑर्डिनेंसेस की तौसीह पे इख्तलाफ हो गया। कमर साहब रिकनेक्ट हो गए। जी कमर साहब। नहीं, मैं केपी का ताल्लुक नहीं था, वहाँ पंजाब गवर्नमेंट का था। पंजाब गवर्नमेंट ने 14 महीने हम रहे केयर गवर्नमेंट का हिस्सा, 13 महीने से ज्यादा, लेकिन एक भी ऑर्डिनेंस नहीं आया। एक ऑर्डिनेंस उन्होंने भेजा था गवर्नर पंजाब को कि जनाब ये जो बल्दियाती इंतखाबात में एक एक्ट में तरमीम करवा दें कि ताकि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो जिक्र है वो डिलीट करवा दें। तो गवर्नर पंजाब ने वो ऑर्डिनेंस वापस कर कहना ये अगली हुकूमत को आएगी उनसे आप करवाएं, ये हमारा मैंडेट नहीं। लेकिन केयर टेकर सेटअप ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी इस मामले में। पंजाब गवर्नमेंट ने तो कोई ऐसा काम नहीं किया है जिस पर किसी को एतराज हो।
لیکن نگران حکومت نے جو 7 آرڈیننس کروائے ہیں جو آج پارلیمنٹ میں پیش ہوئے تو پارلیمنٹ کو یہ واپس کر دینا چاہیے تھا کہ جناب یہ نگران حکومت کا تو مینڈیٹ ہی نہیں تھا. لیکن انہوں نے اب یہ دیکھیں کہ پیپل پارٹی پارلیمنٹیرین بڑی تقریریں کی نوید قمر نے کہ یہ آرڈیننس فیکٹری نہیں ہے, اس کو پارلیمنٹ بند کر دیں, پارلیمنٹ کو تالا لگا دیں, اور خورشید شاہ نے بھی اس پر مذمت کی. لیکن جس وقت بل پاس کرے وقت سب پہ آپ کھڑے کر دی. تو یہ جو طریقہ کار ہے یہ درست نہیں ہے, یہ پارلیمانی سسٹم کے چلنے کی علامتیں نہیں ہیں. یہ اس طرح نہیں چلتی. سرور بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا بڑا نظر ہے ان کی طرف ہی جانا ہے. قمر صاحب ذرا مجھے اجازت دیں اگر تو یہ بات درست نہیں ہے, انکار کرنا چاہیے تھا جب اتنی بڑی تقریریں ہو رہی تھی. جب تو آپ تقریر نہ کرتے اس کی شان میں قصیدے پڑھتے. اسی کو دیکھیں اگر قمر دلشاد صاحب آپ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں نا, آئی ایم سوری آئی ہیو ٹو کٹ یو شارٹ, میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. لیکن سرور باری صاحب ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی باقاعدہ طور پر تقاریر میں کہہ رہی ہے کہ اپوزیشن کا موقف یعنی پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل whatever you want to call it ان کا موقف بالکل ٹھیک ہے. دوسری طرف ہاں میں ہاں بھی مل رہی ہے obviously جو پاس کرانے کی بات آ رہی ہے. یہ ڈفرنس آف اوپینین پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں ہے, یہ حکومت کرنے کے اندر یا حکومت چلانے کے اندر پرابلمٹک نہیں ہوگا؟ کتنے عرصے تک حکومت اس طرح کا ٹف یا ٹگ آف وار برداشت کر سکے گی؟ دیکھیں یہ جو تقاریر ہوئی ہے آرڈیننسز کے اوپر پیپلز پارٹی کے لوگوں نے جو باتیں کی ہیں اور پھر جس طرح ووٹ دیا ہے تو بنیادی طور پر 2 گھوڑوں کی سواری پر وہ چلنا چاہتے ہیں. اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک انڈیکیشن ہے کہ یہ جو سیٹ اپ بنایا گیا ہے یہ کچھ زیادہ عرصہ چلنے والا نہیں ہے. نہیں تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اتنی دھواں دار تقریریں کریں, اس کے خلاف بات کریں اور پھر ان کو ووٹ بھی دے دیں. اور میری نظر میں یہ ہماری سیاستدانوں میں میچورٹی آنے کی ضرورت ہے, اور ایک نقطہ نظر جو ان کا بنتا ہے چاہے نظریہ ہے یا نہیں ہے, لیکن مختلف چیزوں کے اوپر مختلف معاملات کے اوپر جو ان کا نقطہ نظر ہے اس کے اوپر ایک کنسسٹنسی اور تضادات نہیں ہونے چاہیے. اور اس کے لیے تو پھر بہت ضروری ہے کہ عوام اور جیسے آپ کا میڈیا ARY جیسے ابھی بات کر رہے ہیں تو یہ اکاؤنٹیبلٹی ان کی رہنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آرڈیننس کی جو فیکٹری ہے وہ پارلیمنٹ کے بہت ہی مجبوری کی شکل میں کوئی چیز کی جا سکتی ہے, آرڈیننس آ سکتا ہے. لیکن یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایک دن میں 7 جو آرڈیننس ہیں ان کی منظوری کروائیں اور پھر آپ سمجھیں کہ یہ چل سکتا ہے. لیکن سارا جو آپ سمجھیں اپریل 2022 سے لے کر آج تک پاکستان کے آئین کی دھجیاں بکھیری گئی ہیں. پاکستان میں 90 دن کے اندر اسمبلیوں کے ڈیزالو ہونے کے بعد الیکشن ہونے لازمی تھے, نہیں ہوئے. کیئر ٹیکر سیٹ اپ 3 ماہ کے بعد انلیجیٹیمیٹ ہو گیا تھا, وہ چلتا رہا. تو ایک پارٹی کا جو انتخابی نشان ہے وہ چھین لیا گیا. الیکشن کے دن جو ہے وہ ہمارے جو سیلولر سسٹم ہے سارا اس کو بند کر دیا گیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہی کنٹینیوٹی ہے. غالباً جو فیصلہ سازی کے مرکز ہیں وہ کہیں اور ہے, اور جہاں پر کاروائی ڈالنی ہے صرف تمام کرنا ہے وہ دوسرا ہے. انٹرسٹنگ ٹیک ہے قمر دلشاد صاحب. جو گوند پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کو جوڑے ہوئے ہے, باری صاحب کہہ رہے ہیں بہت عرصے تک نہیں چل سکے گی اس طرح سے حکومت. آپ کی نظر میں وہ جو گوند ہے وہ اتنی طاقتور ہے کہ وہ اس حکومت کو چلا سکے 5 سال تک؟ دیکھیں جی, IMF کا جو معاملہ ہے یہ بہت گہری نظروں سے دیکھنا پڑے گا کہ IMF کے جو ٹیکس لگ رہے ہیں یا جس انداز سے امارات واپس دی جا رہی ہیں اس سے بھی بڑا گہرا اثر پڑے گا. تو یہاں پیپل پارٹی کیا کھیل کھیلے گی؟ وہ کہے گی ہمیں تو IMF کے معاہدے کو ہمیں تصدیق نہیں کرتے, توثیق نہیں کرتے, جو دستخط کا ٹائم ہوگا تو سائن کر دیں گے. تو پبلک دیکھ رہی ہے, پبلک محسوس کر رہی ہے کہ جناب ایسا گورنمنٹ میں سسٹم نہیں ہوتا کہ آپ ایک وزیر اعظم کو اعتماد کا تو ووٹ دے رہے ہیں لیکن کیبنٹ میں شامل نہیں ہو رہے, گورنر ان کی مرضی سے آ رہے ہیں, سب معاملہ طے ہو رہے ہیں, لیکن جب حکومت کی پالیسی بنتی ہے تو آپ اس سے زیادہ ہو رہے ہیں. تو یہ پبلک زیادہ دیر تک اس کو برداشت نہیں کرے گی. یہ تو ایک بڑا اہم ویکیوم پیدا ہو جائے گا, خلا پیدا ہو جائے گا آگے چل کر. بڑے بڑے معاہدے ہونے ہیں. ابھی تو نذکاری کے بڑے جو ہے طریقہ کار کے آگے کتنا آگے چل کر قمر صاحب کتنا آگے چل کر MQM کا دیکھیں, سب سے بڑی اہم بات ابھی خاموشی سے بیٹھی ہے MQM نے 18ویں امینڈمنٹ میں ترمیم کا بل پیش کرنا ہے. ان سے میری بات ہوئی ہے ان سے, وہ کہتے ہیں پیش کریں گے ہم. اچھا, ہم نے سارے تمام اختیارات ہم نے لوکل گورنمنٹ کو دینے ہیں, ہم نے وزیر اعلیٰ کو تمام اختیارات دے کے اپنے میئر کو دینے ہیں. وہ سارے آئین کے آرٹیکل 141 جو ہے یہ جس میں بلدیات کے بارے میں پورا تشریح کی ہوئی ہے آئین میں, اس کے مطابق چلنے دیں گے. ہم تمام مشترکہ فساد کو اس میں ترمیم کروائیں گے. تمام فنڈ جو ہیں
लोकल गवर्नमेंट को दिए जाएंगे। तो ये सारी बिल जो पेश होंगे तो वहाँ बड़े हंगामा राई पैदा हो जाएगी और बड़ा एमपीएम भी बड़ी ताकत बन के उभर के आ रही है, 25 सीटें हैं कमीशन में उनकी। तो ये सारे मामला को जो आगे चलेगा तो ये अपनी पीपल पार्टी को अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करनी चाहिए, हुकूमत में शामिल हो जाए। कि किस बात की शर्म आ रहे हैं? बिलावल जरदारी साहब को बनाए मुझे खारजा पाकिस्तान बड़े कामयाब थे। पहले जो इजहाकदार साहब ने कुर्सी संभाल ली है कंवर साहब, उनको पहले फाइनेंस की नहीं मिल गया, आप उनसे फॉरेन मिनिस्ट्री भी लेने के चक्कर में, ये तो फिर नाइंसाफी हो जाएगी। इस तरह से नहीं चलेगी कि आप इधर रहे उधर भी रहे हैं, एक टिकट पे 2 मजे ले लें। अच्छा, फिर ये जिस आप कश्मकश की बात कर रहे हैं बारी साहब, उसमें तो अगर एमक्यूएम अपनी सिमत जा रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी सिमत जा रही है और पीएमएल-एन हुकूमत को चलाकर जोड़ने की कोशिश कर रही है, कितने अरसे तक चलता देखते हैं आप? देखिए, मेरी नजर में तो ये 6 माह चल जाए तो बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि उसकी जो जवाल की निशानियां जो हैं उसके अंदर मौजूद हैं, जिनकी तरफ कमर दिलशाद साहब ने भी खूबसूरत तरीके से इशारा किया है। मेरी नजर में ये ऐसे ही है कि बारात तो आई है लेकिन दुल्हन को लेके साथ नहीं गई। उस घर में इकट्ठे नहीं रहना, लेकिन रहना अलग अलग है, शादी भी करनी है, सब कुछ है। तो जाहिर है ऐसी जो मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है वो चलती नहीं है, वो टूट जाती है। वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि ये जो 18वीं तरमीम में 18वीं जो तरमीम थी उसमें जो मजीद तरमीम की बात चल रही है वो बिल्कुल सही बात है कि जो आइन का आर्टिकल 140A है जो कि लोकल गवर्नमेंट की बात करता है, और ये मिसाक जमहूरियत का भी जो शिक नंबर 10 है उसमें भी लिखा हुआ है कि लोकल गवर्नमेंट जो है वो इलेक्टेड नुमाइंदों के जरिए चलाई जाएगी और वो ऑटोनोमस होंगे, पावरफुल होंगे, फाइनेंशियली और एडमिनिस्ट्रेटिवली और पॉलिटिकली इंडिपेंडेंट होंगे। So in other words, वो तो हमारे यहाँ तो नहीं है। ना सिंध का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम ऐसे, अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा का जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम था रिलेटिवली मोर एम्पावर्ड था देन रेस्ट ऑफ द प्रोविंसेस। सही। अच्छा बारी साहब, आपने तो 6 महीने दे दिए हैं, कंवर साहब आप कितने देते हैं इस हुकूमत को? मेरा ख्याल है कि बजट के बाद सब सूरत सामने आ जाएगी और ये तकरीबन 6 माह से आगे चल जाए। सरवर भाई साहब 6 माह तो आपने कम बता दिए, तो अभी इसको आगे ले जाएं अगले बजट तक, ताकि अच्छे तरीके से। आपकी नजर में कितना आगे ले जाएं कंवर साहब? हाउ फार डू यू थिंक? उसमें बड़ी बात यह है कि असल बात यह है कि पीटीआई को भी कोई संभालने वाला कोई नहीं है, वो बेलगाम चलते रहते हैं। उसके बावजूद भी कंवर साहब उनको फायदा नहीं हो रहा है सारी कश्मकश का। पार्टी घबरा गई, वो भी अंदर से वो भी घबरा गए। एमक्यूएम के अंदर भी जो है वो इंतशार पैदा हो गया पुष्पक सुजात के हवाले से। कहते जो गवर्नर बनाना चाहते हैं वो चाहते हैं, नहीं चाहते वो कहते हैं कामरान रसूल ठीक है गवर्नर। तो ये सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता जो बनेगी, तो इस वक्त सबसे ज्यादा कमजोर विकेट पर खड़े हैं अपने शहबाज शरीफ साहब। वैसे तो बज़ाहिर तो पाकिस्तान के वजीर आज़म ठीक हो गया। कमर दिलशाद साहब, थैंक यू वेरी मच। आई हैव टू कट। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। सरवर बार साहब बहुत शुक्रिया। ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सियासत एक तरफ, लेकिन इस वक्त भी गजा के बासी रमजान के दिनों के अंदर शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। हम यहाँ मुसलमान आपस में लड़ने में बिजी हैं, सियासत के चक्कर में लड़ने में बिजी हैं, अपने ही मुल्क को नुकसान पहुंचाने में बिजी हैं। हम यहाँ इस चीज की तरफ देख रहे हैं कि आईएमएफ कहीं पैसे ना दे दे, या आईएमएफ को पैसे देने चाहिए या नहीं देने चाहिए, लेकिन दूसरी तरफ हमारे ही भाई फलस्तीनी इस टाइम पर शदीद मुश्किलात का शिकार है। हमारे तमाम सियासतदानों का, तमाम लीडरान का इस टाइम पर मरकज जो होना चाहिए अपनी तवज्जो का, वो गजा होना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारी प्रायोरिटीज इस टाइम पर किसी भी तरीके से बेहतरी की तरफ नहीं नजर आ रही हैं। दूसरा, ऑब्वियसली अब पार्लियामान चली है, हुकूमत आई है, अपोजिशन तगड़ी है। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान को आगे लेकर जाने के लिए क्या किया जाएगा, ये एक अहम सवाल है, ताकि हम इंटरनेशनल मैटर्स के ऊपर बड़ा तगड़ा किस्म का